السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد معزز ناظرین قرآن کی باتیں سیریز اس حوالے سے آج کی اس مجلس میں ہم آپ کے سامنے ایک دعا رکھیں گے جو دعا سورہ آل عمران کی آیت نمبر 8 میں موجود ہے کن لوگوں کی ہے یہ دعا؟ یہ دعا عقل مندوں کی ہے وہ لوگ جو اپنی عقل کا صحیح استعمال کرتے ہیں وہ لوگ یہ دعا مانگتے ہیں یہ دعا کرتے ہیں دعا کیا ہے ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب یہ ہے دعا کیا ترجمہ ہے اس کا کیا معنی مفہوم ہے اس کا اے ہمارے رب لا تزغ قلوبنا ہمارے دلوں کو نہ پھیر دے ہدایت کے بعد گمراہی کی طرف وَحَبْ لَنَا مِن لَدُنْكَ رَحْمَةً اور ہمیں اپنی طرف سے رحمت سے نواز دے رحمت عطا کر دے اِنَّكَ أَنْتَ الْوَحَّابِ بے شک تو دینے والا عطا کرنے والا ہے یہ ہے دعا اور یہ ہے اس کا ترجمہ یہ دعا کب پڑھیں گے آپ کبھی بھی یہ دعا پڑھ سکتے ہیں لیکن فتنوں کے دور میں جب آپ کو اپنے ایمان کے تعلق سے فکر مندی زیادہ لاحق ہو تو اس دعا کا خصوصی طور پر اہتمام کریں اور یہ دعا کتنی بار پڑھنا ہے جتنی بار آپ چاہیں پڑھ سکتے ہیں صبح شام دوپہر رات چلتے پھرتے سفر کرتے ہوئے جب چاہیں آپ اس دعا کو پڑھ سکتے ہیں جتنی مرتبہ چاہیں آپ اس دعا کے پڑھنے کا اہتمام کر سکتے ہیں کیا ہے خاص اس دعا میں اس دعا کے اندر دو بنیادی چیزیں ہیں پہلی چیز وہ یہ کہ ایک انسان کے لیے اس سے بڑی بدنصیبی کیا ہو سکتی ہے کچھ نہیں ہو سکتی کہ وہ انسان ہدایت پر ہو وہ انسان صحیح راستے پر ہو وہ انسان ایمان والا ہو لیکن پھر اس کی کسی حرکت کی وجہ سے اس کے کسی عمل کی وجہ سے وہ ہدایت کے بعد گمراہی کی طرف پلٹ جائے وہ گمراہ ہو جائے اس کا دل مڑ جائے ہدایت سے ضلالت کی طرف اس سے بڑی بدنصیبی کچھ اور نہیں ہو سکتی کہ ایک بندہ مسلمان تھا کافر ہو گیا ایک بندہ اسلام کا ماننے والا تھا لیکن اب اس نے اسلام کو چھوڑ کر کے کفر کا راستہ اختیار کر لیا اور بڑے افسوس کی بات ہے ایسے لوگوں کو ہمارے سماج میں ایکس مسلم کہا جاتا ہے کوئی ایکس مسلم نہیں ایسا بندہ مرتد ہے ایسا بندہ مرتد ہے اور مذہب اسلام نے ایسے لوگوں کو مرتد قرار دیا ہے اور اس سے بڑی بدنصیبی کچھ نہیں ہو سکتی دوسری بات جو اس دعا کے اندر ہے وہ یہ کہ بندہ اللہ سے اس کی رحمت کا سوال کرتا ہے کہ اے اللہ ہمیں اپنی طرف سے رحمت سے نواز دے رحمت کا خصوصی مطالبہ کیوں اس لیے کہ ایک حدیث کے اندر پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب بھی دعا کرو تو اے میرے صحابہ اللہ سے اس کی رحمت کا سوال کیا کرو کیوں اس لیے کہ کوئی بھی بندہ صرف اپنے عمل کی بنیاد پر جنت میں نہیں جا سکتا جب تک کہ اس کو اللہ کی رحمت نہ مل جائے پوچھا گیا کیا آپ بھی کہا ہاں میں بھی اگر مجھے بھی اللہ کی رحمت نہ ملے تو میں بھی صرف اپنے عمل کی بنیاد پر جنت میں نہیں جا سکتا سبحان اللہ یہ کون کہہ رہے ہیں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پوری کائنات کے انسانوں کے سردار ہیں انبیاء کے رسولوں کے سردار ہیں ایک گناہ نہیں ایک غلطی نہیں کسی بھی قسم کی کوئی بھی غلطی ان سے سرزد نہیں ہوئی اگلے پچھلے تمام گناہ معاف ہیں معصوم عن الخطا ہیں لیکن کہہ رہے ہیں رب کی رحمت جب تک نہ ملے میں بھی اپنے عمل کی بنیاد پر جنت میں نہیں جا سکتا ہم غور کریں ہم گمراہ ہیں بھٹکے ہوئے ہیں راہ راست پر ہیں لیکن گناہوں میں ڈوبے ہوئے ہیں گناہوں میں ملوث ہیں ہمیں اور زیادہ اللہ کی رحمت کی ضرورت ہے ہمیں اور زیادہ اپنے ایمان کی فکر کرنے کی ضرورت ہے یہ دعا کریں جب بھی آپ کو اس قسم کا اندیشہ اس قسم کی فکر لاحق ہو اللہ سے دعا مانگ لیں ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب اللہ رب العزت ہم سبھی کو اپنے ایمان اور عقیدے کی حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ ہمارے اوپر اپنی رحمت نازل فرمائے آمین وصلی اللہ علی النبی الکریم والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ
ऐसे ही फायदेमंद इस्लामिक वीडियोस देखने और मनहज सलफ पर किताब व सुन्नत की तालीमात को आम करने में हमारा ताउन करें, ताकि आपके लिए जरिया नजात, जन्नत के हुसूल का सबब, साथ ही माल में बरकत व इजाफे का जरिया भी बने। आमीन। जज़ाकअल्लाहु खैरन।